بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين تیری آمد تھی کہ بیت اللہ مجرے کو جھکا تیری حیبت تھی کہ ہر بت تھر تھرا کر گر گیا آج ماہ ربیع الاول شریف کا آغاز ہو چکا ہے تمام آل اسلام کو ماہ ربیع الاول شریف مبارک ہو ان مبارک ایام میں